بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دلہن کے گھر میں آنے کے وقت کے احکام۔ نکاح اور رخصتی کے بعد جب دلہن گھر میں آئے تو دلہن کا ہاتھ پکڑ کر یہ دعا پڑھے، اور بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر یہ دعا پڑھے، اللہم انی اسألک من خیرها و خیر ما جبلتها علیہا و اعوذ بک من شرها و شر ما جبلتها۔ ترجمہ، اے اللہ، میں آپ سے اس کی بھلائی اور اس کی عادتوں کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور اس کی برائی نیز بری عادتوں کی برائی سے پناہ چاہتا ہوں۔ اس دعا کی برکت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عورت سے برائی دور کر دے گا اور اس کے گھر میں اس عورت کی نیکی پھیلائے گا۔ یہیں تک دوستو، آگے شفع زفاف کے آداب کے بارے میں ویڈیو لے کر آؤں گا، تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر دے۔ السلام علیکم۔